ہاں تو ہے سیر تو سے تگا دے ہم نے بھی پکڑ دے صحیح لگا لگا واہ جی واہ جی یہ سارے بچے اسکول نہیں جا رہے ہیں، یہ سارے بچے اسکول نہیں جا رہے ہیں، یہ ہے نیا پاکستان ہمارا، یہ باجوڑ ایجنسی میں گاؤں ہے، نختر گاؤں ہے، یہ نختر گاؤں ہے، اور یہ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی، تو آج دیکھ رہے ہیں نون والوں نے کیا حال کیا، کیا حال کیا، لوگوں کے گھر دیکھ رہے ہیں، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، اسکول نہیں ہے، اور اسپتال نہیں، 600 گھروں میں اسکول نہیں ہے، ہاسپٹل نہیں ہے، 600 گھروں کی آبادی ہے اور سکول نہیں ہے، کوئی طبی سہولت نہیں ہے، حکومت کیا کر رہی ہے؟